پانچ کنال بارہ مرلے کے گھر پر قبضے کا معاملہ، بیٹی کا خون سفید ہو گیا۔ لاہور کے علاقے تھانہ نشتر کی حدود میں فوزیہ نامی خاتون کو چھوٹی بیٹی ہینا نے باسرفراز سے تشدد کا نشانہ بنوایا اور بے حسی سے ماں کی تذلیل کا تماشا دیکھتی رہی۔ اس نے مجھے اتنی زور سے پٹاخا دیٹ مائی آرم گاٹ کو، میرے یہ جو بازو کی ہڈی ہے یہ ٹوٹ گئی۔ اس کے بعد میں کرال کرتی ہوئی آگے چلی گئی تو تھریٹننگ کہا کہ تم نے اگر یہ ہمارے نام نہ کیا تو دین اس کے کانسیکوینسز بہت برے ہوں گے۔ اپنی ہی بیٹی کے ظلم کا نشانہ بننے والی خاتون کا کہنا ہے کہ متعلقہ تھانے کے چکر کاٹتی رہی لیکن سنوائی نہ ہوئی۔ آج میں ایس ایس پی کے سامنے پیش ہوئی اینڈ دس از واٹ آئی ایم گیٹنگ کہ جی ایس پی ماڈل ٹاؤن کے پاس جائیں، کیا یہی اسی طرح انصاف مل رہا ہے؟ تشدد کے نتیجے میں خاتون کا بازو بھی ٹوٹ گیا۔ فوٹیج منظر عام پر آنے کے بعد پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا۔ احمد کھوکھر، اے آر وائی نیوز، لاہور۔